السلام علیکم۔ میرا نام فرخ زیدی ہے۔ میرا تعلق راولپنڈی سے ہے۔ میں عامر شہزاد صاحب کے پاس آیا ہوں ایک L4 L5 کی سیاٹیکا اور ہرنیٹڈ ڈسکس کے پین کے حوالے سے۔ میرا پین تقریباً اکتوبر 2019 میں شروع ہوا تھا۔ اس کے بعد میں ایک اسلام آباد بیسڈ کائروپریکٹر یا سو کولڈ کائروپریکٹر آغا ابراہیم صاحب کے پاس گیا۔ وہاں پہ ان سے رجوع کیا، میری تکلیف دور نہیں ہوئی۔ اس کے بعد میں مایا ناز قائد اعظم انٹرنیشنل ہاسپٹل کے ہیڈ آف نیورو سرجری اور ہیڈ آف آرتھوپیڈکس کے پاس گیا۔ وہاں پہ میں نے تقریباً 1 سال علاج کروایا، کافی ایکسپینسو۔ میرے تکلیف دور نہیں ہوئی، اور ابھی میں جنوری 2021 میں عامر صاحب کے پاس آیا ہوں۔ میری 3 دن لگاتار یہاں پہ ٹریٹمنٹ ہوئی ہے، اور الحمدللہ میں کہہ سکتا ہوں کہ اس ٹائم میری صرف تھوڑی بہت سٹفنس ہے، باقی تمام جو پچھلے 14-15 مہینوں کی تکلیف ہے وہ اس ٹائم چلی گئی ہے۔ تو آئی وڈ ہائیلی ریکمینڈ کہ اگر آپ کے بیک پینز ہیں تو آپ ان سے ضرور کانٹیکٹ کیجئے۔ ان کا یوٹیوب چینل ہے، ان کا کانٹیکٹ ہے، اور اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے۔ ان کے سٹاف کو انہوں نے بہت ہیلپ کی ہے اور کمپلیٹ پین ریموو کی ہے۔ تھینک یو۔